हमें ये ना
تجلی ذات کی خود میں پرکھنا کس کو آتا ہے, نگاہوں میں اجالا یہ دم کلانا کس کو آتا ہے, چھڑال ساز دل مزرا بہ کے ساز ہے, جب تک نکل جائے یہ دم تو پھر بجانا کس کو آتا ہے, نظر دلہن بنا کر کیسی نظر کس کی نظر, نظر دلہن بنا کر دل کو دلہا الفت حق میں براتی بن کے جلوہ دیکھ لینا کس کو آتا ہے, نظر دلہن بنا کر دل کو دلہا الفت حق میں براتی بن کے جلوہ دیکھ لینا کس کو آتا ہے, نشانہ بالے رہو ہمت مقابل زیر کرنے کو, بگڑنا نفس سے شرکت سے لڑنا کس کو آتا ہے, کہ حدود عقل سے آگے نکل گیا نکل گیا ہوں میں کیسے, یہ عقل کو گمان ہے کہ وہ 14 طبق میں ہے, عقل کو گمان ہے کہ وہ 14 طبق میں ہے, 14 طبق مجھ میں ہے اور میں 14 طبق میں ہوں, حدود عقل آگے نکل گیا سے آگے نکل گیا ہوں.